अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रशीदुद्दीन। सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में ताज़ा तशद्दुद, अक़लियती फ़िरक़े के 4 अफराद हलाक। कौमी सतह पर तीसरे महाज के क़याम की तैयारियां। दिल्ली में 14 जमातों का कन्वेंशन। रियासत की तकसीम के मसले पर फिर एक मरतबा कुल जमाती इजलास का फैसला। सोनिया गांधी दुनिया की तीसरी ताकतवर खातून, फोर्ब्स मैगजीन का सर्वे। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले के बल्डाना इलाके में एक बार फिर फ़िरक़ेवाराना तशद्दुद भड़क उठा, जिसमें एक खातून के बशमूल 4 मुसलमान जाँ बहक हो गए। जिला मजिस्ट्रेट कौशल राज ने बताया कि मोहम्मदपुर सिंह गांव में 2 फ़िरक़ों के अफराद के दरमियान झड़पों में 4 अफराद को मुबैना तौर पर पीट कर हलाक कर दिया गया, जिसमें खातून भी शामिल है। महलूक खातून की शिनाख्त नहीं की गई। तशद्दुद में 1 दर्जन अफराद ज़ख्मी हुए हैं। मुजफ्फरनगर में गुज़िश्ता माह फसादात में 62 अफराद हलाक हुए थे। हुक्काम ने बताया कि ताज़ा तशद्दुद के सिलसिले में 8 अफराद को गिरफ्तार किया गया है और पूरे ज़िले में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है, जहां कशीदगी पाई जाती है। 3 महलूकीन की शिनाख्त 20 साला अफरोज़, 21 साला मेहरबान और 22 साला अजमल की हैसियत से की गई, जिन्हें पीट कर हलाक किया गया। जबकि मोहम्मदपुर राय सिंह मौजे में 2 फ़िरक़ों के अरकान के दरमियान झड़पों में 22 साला अजमल ज़ख्मी हो गया। ज़िला मजिस्ट्रेट कौशल राज ने कहा कि 8 अफराद को गिरफ्तार किया गया है और मज़ीद दूसरे अफराद की तलाश जारी है। ज़राए ने बताया कि महलूकीन में उन अफराद शामिल थे जो हालिया फसादात के बाद रिलीफ कैंप्स में मुकीम थे। ये वाक़या इलाके में फ़िरक़ेवाराना कशीदगी का नतीजा मालूम होता है। मोहम्मदपुर राय सिंह मौज़ा उन मुकामात में शामिल है जो गुज़िश्ता माह फसादात से मुतासिर हुए थे। ज़राए ने बताया कि मोहम्मदपुर राय सिंह मौज़े के अफराद की हुसैनपुर मौज़े के लोगों से झड़पें हुई, जिनमें ये 3 नौजवान हलाक हुए। अगरचे ये 2 देहात एक दूसरे से 1 किलोमीटर की दूरी पर वाक़े हैं, लेकिन उनके खेत करीब हैं। ज़राए ने बताया कि बाज़ अफराद ने ये अफवाहें फैलाई थीं कि 5 लोग मोहम्मदपुर राय सिंह मौज़े में रहने वाले एक फ़िरक़े के अरकान पर हमले की मनसूबाबंदी कर रहे हैं। सीनियर पुलिस ओहदेदार बशमूल SSP मज़ीद किसी नाखुशगवार वाक़े को रोकने के लिए इलाके में कैंप किए हुए हैं। गैर BJP और गैर कांग्रेस जमातों का एक ग्रुप बशमूल UPA की एक हलीफ जमात NCP फ़िरक़ा परस्त ताकतों के ख़िलाफ़ लड़ाई के लिए नई दिल्ली में एक मुश्तरका प्लेटफार्म पर जमा हुए। इस कन्वेंशन को आइंदा लोकसभा इंतखाबात के लिए तीसरे महाज की इम्कानी तश्कील के पहले कदम के तौर पर देखा जा रहा है। बाएं बाजू जमातों के ज़र एहतमाम फ़िरक़ा परस्ती के ख़िलाफ़ अवामी इत्तेहाद कन्वेंशन के अहम शुरका में चीफ मिनिस्टर बिहार नीतीश कुमार, समाजवादी पार्टी सरबराह मुलायम सिंह यादव, तमिलनाडु और उड़ीसा के हुक्मरां AIADMK और बीजू जनता दल के नुमाइंदे शरीक थे। 14 जमाती कन्वेंशन में अहम जमातों की शिरकत के बाद ये कयास आराइयाँ की जा रही हैं कि ये लोकसभा इंतखाबात में कांग्रेस और BJP के खिलाफ एक प्लेटफार्म बन सकता है। बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने BJP और उसके वज़ीर आज़म के ओहदे के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी को निशाना बनाते हुए कहा कि फासिस्ट क़ुव्वतों को शिकस्त देने के लिए जमहूरी ताकतों का मुत्तहद होना ज़रूरी है। नीतीश कुमार ने कम्युनिस्टों के ज़र एहतमाम गैर BJP और गैर कांग्रेसी फ़िरक़ा परस्त मुखालिफ कन्वेंशन से खिताब करते हुए ये बात कही। उन्होंने दारुल हुकूमत के ताल कटोरा स्टेडियम में पार्टियों की शिराकत के साथ हुए कन्वेंशन में नरेंद्र मोदी और BJP का नाम लिए बगैर कहा कि मुल्क में जिस तरह की सियासत उभर रही है, हमें होशियार रहने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मुजफ्फरनगर के वाक़यात के मद्देनज़र सेकुलर पार्टियों ने सोचा कि हमें मुत्तहिद होना चाहिए और हम लोग मुल्क में फ़िरक़ेवाराना मुनाफरत फैलने नहीं देंगे, भले ही इसके लिए हमें क़ुरबानी देनी पड़े। नीतीश कुमार ने कहा कि तमाम सेकुलर पार्टियों को फ़िरक़ा परस्ती के ख़िलाफ़ लड़ने और आपस में ताउन करने और मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। बिहार और झारखंड में पटना सिलसिलेवार धमाकों के 2 मुलजिमीन को सिक्योरिटी एजेंसियों ने गिरफ्तार कर लिया। इसके साथ ही इस केस में जुमला गिरफ्तारियों की तादाद 4 हो गई है।
NIA نے اس کیس کی تحقیقات سنبھال لی ہیں۔ مرکزی وزیر داخلہ سشیل کمار شنڈے نے کہا کہ پٹنہ دھماکوں کے کیس کی تحقیقات NIA کے سپرد کر دی گئی ہے، جس کے لیے نتیش کمار حکومت نے سفارش کی تھی۔ NIA عہدیداروں نے رانچی میں عزیر نامی ایک شخص کو گرفتار کیا۔ ہند نیپال بین الاقوامی سرحد سے ملحق چمپارن ضلع کے ایک دیہات سے ارشد احمد نامی نوجوان کو پوچھ تاچھ کے لیے گرفتار کیا گیا۔ مقامی پولیس نے اسے تحقیقاتی ٹیم کے حوالے کر دیا۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ نے کہا کہ پٹنہ میں دھماکے کے بعد گرفتار امتیاز نے پولیس کے سامنے دوران تفتیش بتایا کہ وہ واردات کے بعد ارشد کے پاس موتہاری جانے والا تھا۔ ارشد رانچی میں رہتا تھا۔ اسی دوران امتیاز سے اس کی قربت بڑھی۔ دونوں کے کچھ اور لوگوں سے بھی تعلقات کا پتہ چلا ہے۔ پولیس اس سمت میں بھی کارروائی کر رہی ہے۔ ارشد سے تفتیش میں اس بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ تحسین پٹنہ بم دھماکوں کا ماسٹر مائنڈ ہے۔ حالیہ دنوں میں مسلمانوں کے اندر قرآن مجید کے انگریزی ترجمے کا رجحان بہت زیادہ بڑھا ہے۔ پچھلے صرف 13 سالوں میں انگریزی ترجمے منظر عام پر آئے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انگریزی زبان میں قرآنی تراجم کے ماہر اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں UGC اکیڈمی اسٹاف کالج کے ڈائریکٹر پروفیسر عبدالرحیم قدوائی نے نئی دہلی میں پروفیسر محمد مجیب یادگاری خطبہ دیتے ہوئے کیا۔ پروفیسر قدوائی نے انگریزی زبان میں قرآنی تراجم کے مختلف رجحانات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کے ذریعے قرآن مجید کے اولین تراجم مستشرقین کے ترجموں کا رد عمل تھے، لیکن اب کئی معیاری اور بہترین ترجمے ہو چکے ہیں۔ پروفیسر قدوائی نے بتایا کہ قرآن مجید کی انگریزی تراجم کی تاریخ تقریباً 400 برس قدیم ہے۔ اس دوران قرآن مجید کے تقریباً مکمل انگریزی تراجم ہوئے ہیں۔ اس میں 8 ترجمے مغربی مستشرقین نے کیے ہیں اور 63 ترجمے مسلمانوں کے ہیں، جن میں 4 نو مسلم ہیں۔ دلچسپ امر یہ ہے کہ حالیہ دنوں میں مسلمانوں کے اندر قرآن مجید کے انگریزی ترجمے کا رجحان بہت زیادہ بڑھا ہے۔ UPA حکومت نے علیحدہ ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے سلسلے میں آندھرا پردیش سے تعلق رکھنے والی تمام مسلمہ سیاسی جماعتوں کا ایک کل جماعتی اجلاس طلب کیا ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ سشیل کمار شنڈے نے کہا کہ علیحدہ تلنگانہ کی تشکیل سے متعلق مختلف مسائل پر تبادلہ خیال کے لیے کل جماعتی اجلاس آئندہ ہفتے منعقد کیا جائے گا۔ انہوں نے دہلی میں میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ یہ اجلاس توقع ہے کہ 7 نومبر کو گروپ آف منسٹرز کے منعقد ہونے والے اجلاس سے قبل ہوگا۔ مرکز نے آندھرا پردیش کی تقسیم کا جائزہ لینے کے لیے گروپ قائم کیا ہے۔ شنڈے نے اشارہ دیا کہ آندھرا پردیش میں تمام پارٹیوں کو ایک مکتوب روانہ کیا جائے گا اور وزارتی گروپ کے دائرہ کار پر ان کی رائے حاصل کی جائے گی۔ وزیر داخلہ ریاست کی تمام مسلمہ جماعتوں سے خواہش کریں گے کہ وہ 5 نومبر تک اپنے خیالات سے مرکز کو واقف کرائیں۔ سشیل کمار شنڈے نے اسی دوران صدر جمہوریہ پرنب مکھرجی سے ملاقات کی اور بعد میں وزیر اعظم منموہن سنگھ کی رہائش گاہ پر کانگریس کور کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی۔ انہوں نے اجلاس کو صدر جمہوریہ سے اپنی بات چیت سے واقف کرایا۔ سمجھا جاتا ہے کہ UPA حکومت 3 اکتوبر کو کابینہ میں تلنگانہ پر نوٹ کی منظوری سے قبل BJP سے رائے حاصل کرے گی۔ تاہم حالیہ تبدیلیاں ہو سکتا ہے کہ کانگریس کو توقف کرنے اور دیگر شرکائے معاملے کے دلائل کی سماعت کرنے پر مجبور کریں۔ محبوب نگر بس حادثے میں ہلاک ہونے والے مہلوکین کی نعشوں کو عثمانیہ جنرل ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ اپنے قریبی رشتہ داروں کی موت کی غم سے نڈھال ان کے عزیز و قارب ہاسپٹل کے مردہ خانے کے پاس زار و قطار روتے ہوئے دیکھے گئے۔ مہلوکین کے بعض رشتہ داروں نے بتایا کہ انہیں ان کے اپنوں کے مرنے کا گہرا صدمہ ہے، ساتھ ہی ساتھ وہ اتنے بے بس ہیں کہ وہ ان کی آخری رسومات بھی فوری طور پر انجام نہیں دے سکتے، کیونکہ نعشیں ناقابل شناخت ہو چکی ہیں اور DNA ٹیسٹ کے ذریعے ان کی شناخت ممکن ہے۔ ان میں سے چند افراد نے بتایا کہ یہ ان کی بد نصیبی ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کا آخری دیدار بھی نہیں کر سکے۔ عثمانیہ ہاسپٹل کے مردہ خانے میں ہر طرف سفید چادروں میں لپٹی نعشیں پڑی ہوئی تھیں اور ان کے رشتہ دار مردہ خانے کے باہر شناخت کے انتظار میں بے چین تھے۔
نعشوں کو خصوصی گاڑیوں کے ذریعے حیدرآباد منتقل کیا گیا۔ سپرنٹینڈنٹ پولیس ضلع محبوب نگر ناگیندر کمار کے مطابق اب بھی کئی نعشوں کی شناخت کا کام باقی ہے۔ گوندی ہاسپٹل، عثمانیہ ہاسپٹل اور محبوب نگر ہاسپٹل کے فورینسک ڈاکٹرز نے ان نعشوں کا حادثے کے مقام پر پوسٹ مارٹم کیا۔ باقی نعشوں کی شناخت مشکل ہو گئی اور ان کی شناخت مہلوکین کے رشتہ داروں کے خون کے نمونے حاصل کر کے ڈی این اے ٹیسٹ کے ذریعے کی جائے گی۔ حادثے کی شکار بس کے ڈرائیور کا کہنا ہے کہ اس نے کیبن میں موجود مسافرین کو نیند سے بیدار کیا۔ محبوب نگر بس حادثے کے تقریباً 15 مہلوکین کی شناخت کر لی گئی ہے، جن میں عظمت اللہ، ان کی اہلیہ جبین فاطمہ اور 5 سالہ دختر عظمیٰ فاطمہ کے علاوہ ناچارم کے رہنے والے فاروق علی عرف فیروز شامل ہیں۔ اپنی بیمار ماں کی مزاج پرسی کے لیے حیدرآباد آنے والا یہ خاندان کتا کوٹا محبوب نگر میں پیش آئے بس حادثے کا شکار ہو گیا۔ یاقوت پورہ بڑا بازار میں مسجد کمیلے کے قریب رہنے والی 28 سالہ جبین فاطمہ کی والدہ کے قلب پر حملہ ہوا تھا۔ یہ اطلاع پا کر بنگلور میں مقیم جبین فاطمہ اپنے شوہر 36 سالہ عظمت اللہ اور اپنی دختر 5 سالہ عظمیٰ فاطمہ کے ہمراہ بنگلور سے حیدرآباد کے لیے روانہ ہوئی تھیں۔ وہ صبح حیدرآباد پہنچنے والی تھیں اور اس کی اطلاع یہاں مقیم اپنے بھائی بہنوں کو دے دی تھی۔ بس حادثے کی اطلاع پا کر یہاں ان کے چند رشتہ دار فوری مقام حادثہ روانہ ہوئے، جہاں ان کے انتقال کی توثیق ہوئی۔ 24 سالہ شیخ فاروق علی عرف فیروز ساکن ناچارم کا بنگلور کی آئی ٹی کمپنی میں انتخاب ہوا تھا اور وہ اپنی والدہ اور بہن سے ملاقات کے لیے حیدرآباد آ رہے تھے۔ سی پی آئی کے ریاستی سیکریٹری ڈاکٹر کے نارائنا نے نئی دہلی میں مرکزی وزیر داخلہ سشیل کمار شنڈے سے ملاقات کی۔ انہوں نے آندھرا پردیش میں تقسیم کے مسئلے پر کل جماعتی اجلاس طلب کرنے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے مرکزی وزیر داخلہ کو ریاست کی تازہ ترین صورتحال اور تقسیم کے فیصلے کے خلاف سیما آندھرا میں جاری احتجاج سے واقف کرایا۔ انہوں نے تجویز پیش کی کہ موجودہ حالات میں مرکزی حکومت کو چاہیے کہ وہ پھر ایک مرتبہ تمام سیاسی جماعتوں کی رائے حاصل کرے۔ انہوں نے یہ بھی وضاحت کی کہ ان کی پارٹی علیحدہ تلنگانہ کے قیام کی پابند ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ تشکیل تلنگانہ کا عمل تیز کیا جائے۔ ڈاکٹر نارائنا نے مرکزی کابینہ کی جانب سے تلنگانہ کے قیام کے حق میں فیصلے کے بعد آندھرا پردیش میں رونما ہوئی سیاسی تبدیلیوں سے مرکزی وزیر داخلہ کو واقف کرایا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کی تقسیم کے بارے میں مرکز کے پاس بھلے ہی جواز موجود ہو، لیکن ریاست کی اہم سیاسی جماعتیں اس سلسلے میں الجھن کا شکار ہیں۔ کل جماعتی اجلاس کی طلبی سے سیاسی جماعتوں کا موقف واضح ہو جائے گا۔ اس موقع پر سی پی آئی رکن پارلیمنٹ ڈی راجا، سابق رکن پارلیمنٹ سید عزیز پاشا، سی پی آئی ایم ایل اے آف لو لیڈر جی ملیش، رکن قانون ساز کونسل جے چندر شیکھر راؤ، چاڈا وینکٹ ریڈی، ایم ناگیشور راؤ، کے سامبا شیوا راؤ اور دیگر قائدین موجود تھے۔ تلنگانہ پولیٹیکل جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے 21 نومبر کو تلنگانہ بھر میں یوم دغا بازی کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا ہے۔ جے اے سی نے یوم تاسیس آندھرا پردیش کی تقاریب کے بائیکاٹ اور اس دن تلنگانہ میں سیاہ پرچم لہرانے کا فیصلہ کیا۔ پولیٹیکل جے اے سی کا اجلاس صدر نشین پروفیسر کودنڈرام کی صدارت میں منعقد ہوا، جس میں یوم تاسیس تقاریب کے بائیکاٹ کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے علاوہ مرکز کی جانب سے تشکیل شدہ گروپ آف منسٹرز سے کی جانے والی نمائندگی کا بھی جائزہ لیا گیا۔ جے اے سی قائدین دیوی پرساد، ڈی وٹھل، سنواس گوڑ، حامد محمد خان اور دیگر اجلاس میں شریک تھے۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ 21 نومبر کو یوم تاسیس کے بجائے تلنگانہ سے کی گئی ناانصافیوں کے خلاف احتجاجی پروگرام منعقد کیے جائیں۔ قائدین کا احساس تھا کہ تلنگانہ کے آندھرا پردیش میں انضمام کے بعد سے ہی ہر شعبے میں تلنگانہ کے ساتھ ناانصافیوں کا سلسلہ جاری ہے، لہٰذا 21 نومبر کے دن تلنگانہ کے ساتھ یوم دغا منایا جائے۔ پروفیسر کودنڈرام نے کہا کہ اجلاس نے دہلی میں گروپ آف منسٹر سے نمائندگی کے لیے جے اے سی کے وفد کی روانگی کی تجویز سے دستبرداری اختیار کر لی ہے۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی نے مرکزی وزارت داخلہ کی جانب سے کل جماعتی اجلاس کی طلبی پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔
पार्टी के रुकन असम्बली हरीश राव ने अखबारी नुमाइंदों से बातचीत करते हुए कहा कि सुशील कुमार शिंदे ने ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के काम के तरीक़ेकार के बारे में कुल जमाती इजलास का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि अगर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स तमाम जमातों की राय हासिल करने के लिए ये इजलास तलब कर रहा है तो उस पर टीआरएस को कोई एतराज़ नहीं, लेकिन अगर इस इजलास की आड़ में तेलंगाना की तश्कील को रोकने की साजिश की गई तो उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने सवाल किया कि रियासत की तकसीम के बारे में मरकज़ी हुकूमत के फैसले के बाद कुल जमाती इजलास की तलबी का क्या जवाज़ है। उन्होंने कहा कि मरकज़ के फैसले के बाद सिर्फ फैसले पर अमलावरी की ज़रूरत है, न कि दोबारा मुज़ाकरात की। सदर कांग्रेस सोनिया गांधी को फोर्ब्स मैगजीन ने दुनिया के ताकतवर अफराद की फहरिस्त में 21वें मुकाम पर रखा है और उन्हें तीसरी सबसे बाअसर खातून कायद करार दिया है। जर्मन चांसलर अंजना मर्केल और ब्राज़ील की सदर डिल्मा रोसेफ ऐसी दो ख़वातीन हैं जो 72 सियासतदानों की फहरिस्त में 67 साल सोनिया गांधी से आगे हैं। सोनिया गांधी वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह से भी आगे हैं जो उनसे 7 मुकाम दूर हैं। दुनिया के 162 ख़वातीन की एक अलहदा फहरिस्त में फोर्ब्स मैगजीन ने सोनिया गांधी को 9वें मुकाम पर रखा है। फोर्ब्स मैगजीन में व्लादिमीर पुतिन सबसे आगे हैं, उनके बाद अमेरिका के सदर बराक ओबामा हैं। सचिन तेंदुलकर के रिटायरमेंट से कबल उनके आखिरी 2 टेस्ट मैचों पर लगभग 1000 करोड़ रुपए का दाव लगाए जाने की तवक्को की जा रही है। सट्टेबाज इस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाना चाहते हैं। वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ पहले टेस्ट में जो सचिन के लिए दूसरा आखिरी टेस्ट रहेगा और वो 6-10 नवंबर कोलकाता के ईडन गार्डन्स में खेला जाएगा। सट्टेबाजों ने लिटिल मास्टर के मुमकिना स्कोर के बारे में शरहें पेश कर दी हैं। सट्टेबाजों ने कहा है कि वानखेड़े स्टेडियम में सचिन के आखिरी टेस्ट में उनके स्कोर के बारे में शरहें कोलकाता मैच के बाद पेश की जाएंगी। ताहम उन्होंने कहा कि उनमें से हर टेस्ट के दौरान सचिन के स्कोर पर 500 से 600 करोड़ रुपए के दरमियान सट्टेबाजी देखने में आएगी। मुंबई के एक सट्टेबाज ने कहा कि इन 2 मैचों में ज़्यादातर रकम इस बात पर लगाई जाएगी कि सचिन कितने रन्स बनाते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि कम से कम 800 करोड़ रुपए की सट्टेबाजी का तो यकीन है, जबकि जुमला रकम इससे ज़्यादा भी हो सकती है। मुल्क भर में मुख्तलिफ मुकामात पर सट्टेबाजों ने कोलकाता टेस्ट के लिए मुख्तलिफ शरहें पेश कर दी हैं। खबरनामे के अख्तिताम की दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।